جناب قاسم اور امام حسن امام حسین کی مصائب سن رہے تھے آپ. ارے بابا کے دل کے ٹکڑے تو نے گنے بہتر ٹکڑے ہزار ہوں گے قاسم میں تیرے بدن یا صاحب الزمان یا صاحب الزمان. شہزادی کو پرزا دینا ہے مولا امام حسن مصطفیٰ کا, اپنی صداؤں کو آزاد کریں گے نام مولا. چند آنسو بطور پرسا بی بی کی بارگاہ میں. غریب مدینہ کی مصیبت سنو, دو مصیبت ایک ساتھ سنو. حسن کے رونے کے لیے کافی ہے یہ ایک شعر. آج شب شہادت امام حسن مصطفیٰ ہے, غریب مدینہ ہے. سنو غریب مدینہ کی غربت. کہ زہرا زہرا جہاں گری تھی, زہرا جہاں گری تھی, ہر لاشا زخم کھل نہ جائے زیر کفن حسن کے پیکا. آئے حسن مصطفیٰ, آئے حسن مصطفیٰ. بی بی پرسا قبول فرمائیے, آپ کے لال کا پرسا دینے آئے. حسن کے پیکا سارے مل کر شریف ذکر ہو جائیں. تابوت پر حسن, آخری شعر سنیے. کہ زینب پیکا.
اجر و قبول اللہ. پروردگار کسی غم میں نہ رونے دے سوائے غم حسین کے, سوائے غم حسن مصطفیٰ.